إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. إن تبدوا الصدقات فنعما هي، وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم، ويكفر عنكم من سيئاتكم، والله بما تعملون خبير. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورۃ البقرہ کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان سے خطاب کرتے ہوئے فرمایا کہ ان تبدو الصدقات فنعما ہی، اگر تم صدقات و خیرات کو ظاہر کرتے ہو تو یہ کیا ہی اچھی بات ہے. وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ، اور اگر تم چھپا کر دیتے ہو غریبوں کو تو فَهُوَ خَيْرُ لَكُمْ، یہ بات تمہارے حق میں بہت بہتر ہوگی. وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا. وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ ایک تو اس آیت میں صدقہ و خیرات کرنے کی تعلیم دی گئی ہے، صدقہ و خیرات کرنے پہ ابھارا گیا ہے، اور ساتھ ہی بتایا گیا ہے کہ صدقہ و خیرات ایک ایسا عمل ہے کہ جو بسا اوقات دکھا کے کرنا ضروری ہو جاتا ہے، دوسروں کو نمونہ بننے کے لیے، دوسروں کو ابھارنے کے لیے، دوسروں کو ترغیب دلانے کے لیے. کبھی کبھار بہتر ہوتا ہے کہ انسان دکھا کے صدقہ کرے، تاکہ اس کے صدقے کی مقدار کو دیکھ کر جو کم دینے کا ارادہ رکھتا ہے وہ اس کو بھی حوصلہ پیدا ہو، اور وہ بھی اپنے صدقے کی مقدار کو بڑھا دے. اسی لیے قرآن مجید کی کئی آیتوں میں آپ دیکھیں گے کہ صدقہ ایک واحد ایسی نیکی ہے، صدقہ ایک واحد ایسا عمل ہے جس کے کھلم کھلا اور دکھا کر کرنے کی بھی قرآن جا بجا تعریف کرتا ہے. پھر اللہ تعالیٰ نے کہا وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ، کہ اگر صدقہ و خیرات چھپا کے کرتے ہو، غریب کو چھپا کے دیتے ہو، تو یہ تو بہت بہتر ہے ہی. بہتر اس حیثیت سے، ایک تو یہ ہے کہ چھپا کر دینے سے ہم ریاکاری سے بچیں گے، اور دوسرے چھپا کر دینے میں غریب کی عزت نفس کا لحاظ ہے کہ چھپا کر دینے میں غریب کی عزت نفس مجروح نہ ہوگی. اور پھر اللہ تعالیٰ نے صدقہ و خیرات سے کیا حاصل ہوگا، کہا اللہ کی بخشش ملے گی، مغفرت ملے گی، اللہ تعالیٰ تمہیں معاف کرے گا. وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ، اور جو کچھ تم کرتے ہو اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. حضرات، کتاب و سنت کے دسیوں نہیں سینکڑوں نصوص ہیں جہاں خرچ کرنے پر، صدقہ و خیرات کرنے پہ ابھارا گیا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ہر صبح آسمان سے دو فرشتے اترتے ہیں، ایک فرشتہ خرچ کرنے والوں اور صدقہ و خیرات کرنے والوں کے حق میں دعا دیتا ہے، اور دوسرا فرشتہ جو لوگ خرچ نہیں کرتے ہیں، صدقہ و خیرات نہیں کرتے ہیں، صرف جمع کر کر کے جو ہے چھوڑتے ہیں، اللہ کے بندوں کو ویسے نہیں دیتے جیسے اللہ نے انہیں دیا، تو دوسرا فرشتہ ایسے لوگوں کے حق میں بد دعا کرتا ہے. چنانچہ آپ نے فرمایا، ایک فرشتہ کہتا ہے اللہم اعطی منفقا خلفا، اے اللہ
جو تیرے بندوں میں سے خرچ کرنے والے ہیں انہیں اچھا جانشین عطا فرما، جو اس کی تجارت کو بڑھائے، اس کے کاروبار کو بڑھائے، اس کے مال کو بڑھائے. دوسرا فرشتہ کہتا ہے اللہم اعطی ممسکن تلفا، اے اللہ جو تیرے بندوں میں سے خرچ نہیں کرتے ہیں، جمع کر کر کے رکھتے ہیں، تو انہیں برا جانشین عطا فرما، ایسا جانشین جو اس کی جمع کی ہوئی ساری دولت کو برباد کر دے. تو دیکھیے یہ عظیم حدیث ہے جو بتاتی ہے کہ صدقہ و خیرات کرنے سے مال کی حفاظت ہوتی ہے، مال کی بڑھوتری ہوتی ہے، ہمارے جمع کر کر کے رکھنے سے مال بڑھتا نہیں ہے. اللہ رب العزت کو صدقہ و خیرات کی یہ نیکی بے حد پسند ہے، بہت پسند ہے. کتنی پسند ہے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ رب العزت بندوں کے صدقات کی پرورش کرتا ہے، بندوں کے صدقات کی پرورش کرتا ہے. اللہ تبارک و تعالی کیسے پرورش کرتا ہے؟ کہا تم ایک کھجور کا صدقہ دیتے ہو، بخاری اور مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ راوی ہیں، کہ پیارے نبی نے فرمایا تم ایک کھجور کا صدقہ دیتے ہو، اللہ اس صدقے کی پرورش کرتا ہے، اس صدقے کو بڑھاتا ہے، یہاں تک کہ روز قیامت تمہارے ایک کھجور کا صدقہ پہاڑ کے برابر آئے گا. ایک کھجور اجر و ثواب کے اعتبار سے پہاڑ کی مقدار میں آئے گا. اللہ کو صدقہ و خیرات کا یہ عمل اتنا پسند ہے، پرورش کرتا ہے، اس لیے اس نے اپنی جنت کے دروازوں میں سے ایک دروازہ اپنے صدقہ کرنے والے بندوں کے لیے خاص کر رکھا ہے. باب الصدقہ، باب الصدقہ، کہ جس سے وہ بندے داخل ہوں گے جو صدقہ و خیرات کرنے والے بندے ہیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ افضل الصدقہ، اے اللہ کے نبی سب سے افضل صدقہ کون سا ہے، سب سے افضل صدقہ کون سا ہے، اور سب سے افضل صدقہ کیا ہے؟ آپ نے فرمایا ان تصدق وانت صحیح شحیح تأمل الغنى وتخشى الفقر. کہا کہ سب سے افضل صدقہ یہ ہے کہ تم اس حال میں صدقہ کرو، تندرست ہو، مال کی محبت ہے، ابھی جینے کا حوصلہ ہے، غربت کا ڈر ہے، ابھی لگتا ہے کہ زندگی کا طویل سفر باقی ہے، اس حالت میں صدقہ کرنا سب سے افضل صدقہ ہے. تندرست ہیں ہم، کوئی بیماری نہیں ہے، مال کی محبت بھی دل میں، وہ ہر انسان کے دل میں ہوتی ہے. تعمل الغنا، اور کمانے کا شوق ہے، مالدار بننے کا شوق ہے. وتخشى الفقر، کہیں غربت نہ آ جائے، فقر و فاقہ نہ آ جائے، غریبی نہ آ جائے، اس کا ڈر ہے. کہا کہ عمر کے اس مرحلے میں ان جذبات اور ان حالات میں صدقہ کرنا یہ سب سے افضل صدقہ ہے. ولا تمہل، کہا کہ صدقہ کو، صدقہ کرنے میں ٹال مٹول مت کرو، دیر مت کرو، تاخیر مت کرو، اتنی تاخیر کہ حتی اذا بلغت الحلقوم، یہاں تک کہ جب تمہاری جان حلق تک آ جائے، یعنی موت کا وقت آ جائے، روح نکل رہی ہے، اور اس وقت تمہیں غریب یاد آتا ہے، صدقہ یاد آتا ہے، اور اس وقت تم وصیت کرنا چاہتے ہو کہ لفلان ان کذا ولفلان ان کذا، کہ فلا غریب کو اتنا دے دو، فلا رشتہ دار کو اتنا دے دو، فلا یتیم خانے کو اتنا دے دو. وقت کان لفلان، تمہارے فلان فلان کو کہنے سے پہلے وہ کسی اور فلان کا ہو چکا ہے مال. کیونکہ مرض الموت کے وقت، نزع کے وقت انسان کو خود اپنے مال پہ اختیار نہیں رہتا، زیادہ سے زیادہ صرف 1/3 پہ اختیار رہتا ہے، اس کے مال کا 2/3 حصہ اس کے وارثوں کا ہو جاتا ہے. اس لیے شریعت کہہ رہی ہے کہ صدقہ تمہیں موت کے وقت یاد آئے، موت کے فرشتوں کو دیکھ کر یاد آئے، نزع کے عالم میں یاد آئے، یہ اچھی بات نہیں ہے. ہاں صدقہ کرنا ہے، کب کرنا ہے؟ جب تندرست ہو، صحیح ہو، زندگی کا طویل سفر باقی ہو، جینے کا حوصلہ ہو، مال کی محبت ہو. اس وقت مال کی محبت کو قربان کر کے جو صدقہ دیتے ہو، یہ سب سے افضل ترین صدقہ ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم عید جیسے موقع پر، عید بہت خوشی کا موقع،
بہت اہم موقع جہاں سارے مسلمان مرد عورت بڑے چھوٹے سب جمع ہوتے ہیں عید جیسے موقع پر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خاص طور پر جو نصیحتیں فرماتے تھے سامعین کو اس میں صدقہ و خیرات کی بھی ہوتی تھی مردوں میں خطاب کرتے عورتوں میں جاتے عورتوں میں جا کے الگ سے عورتوں سے خطاب کرتے کیونکہ ظاہر بات ہے آج کی طرح سے مائک سسٹم کا دور نہیں تھا عورتوں کو الگ نصیحت کرتے اور ایک موقع سے آپ نے عید کے موقع سے عورتوں کو نصیحت کرتے ہوئے کہا یا معشر النساء تصدقنا ولو من حلیکن فانی اریتکن اکثر اہل النار اے گروہ خواتین صدقہ کرو صدقہ کرو کیونکہ میں نے دیکھا کہ نار جہنم میں عورتیں زیادہ ہیں کہا کہ صدقہ کرو بھلے سے صدقے میں زیورات ہی کیوں نہ دینے پڑے عورتوں نے پوچھا قلنا وبما یا رسول اللہ ایسا کس لیے کہ عورتیں زیادہ آپ نے جہنم میں دیکھی ہیں آپ نے فرمایا تکثرن اللعن وتکفرن العشیر دو گناہ تمہارے پاس بہت زیادہ پائے جاتے ہیں ایک تو شوہر کی بڑی ناشکری کرتی ہو تم اس کے احسانات کو بہت جلد بھول جاتی ہو تم اور بات بات پہ لعنت اور بددعائیں تمہاری زبانوں پہ آتی ہیں تکثرن اللعن وتکفرن العشیر ایسی ہی ایک مجلس نے خطبہ عید الفطر میں آپ نے خواتین کو صدقے پہ ابھارا گھر لوٹنے کے بعد حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی زوجہ حضرت زینب انہوں نے عبداللہ بن مسعود سے کہا آپ غریب انسان ہیں میں صدقہ کرنا چاہتی ہوں پیارے نبی نے ابھی ہمیں صدقہ کرنے کا حکم دیا ہے اب مجھے صدقہ کرنا ہے اور آپ غریب انسان ہیں آپ جائیے ذرا پوچھ کے آئیے کہ کیا بیوی شوہر کو صدقہ دے سکتی ہے کیا عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کے لیے حیا شرم و حیا مانے ہوئی انہوں نے کہا نہیں تم ہی جا کے پوچھو حضرت زینب پیارے نبی کی خدمت میں چلی آئیں اور آپ کے دروازے پہ کھڑے ہو کے پیغام بھیجا فرماتی ہے جب میں گئی تو مجھ سے پہلے ایک عورت اور پہنچی ہوئی تھی حاجتی حاجتہا اور جو سوال کرنے کے لیے میں گئی ہوئی تھی وہی سوال لے کے وہ عورت بھی آئی ہوئی تھی حضرت بلال آئے کہا کہ پیارے نبی سے پوچھو کہ کیا عورت اپنی شوہر کو صدقہ دے سکتی ہے بیوی اپنی شوہر کو صدقہ کر سکتی ہے حضرت بلال گئے پیارے نبی سے سوال کیا کہ دروازے پہ ایک خاتون ہے جو پوچھ رہی ہے کہ کیا شوہر کو وہ صدقہ دے سکتی ہے ابھی آپ نے صدقہ کرنے پہ ابھارا ہے آپ نے پوچھا کون خاتون ہے وہ کہا کہ زینب آپ نے پوچھا ایو الزیانب کون سی زینب مدینے میں بہت ساری زینب نام کی خواتین تھیں امہات المومنین میں خود دو زینب تھیں پیارے نبی کی دختر کا نام زینب تھا اس طرح آپ کئی زینب تھیں تو آپ نے پوچھا کون سی زینب ہے یہ تو بلال نے کہا امراۃ عبداللہ ابن مسعود کہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی بیوی زینب آپ نے کہا جاؤ ان سے کہہ دو کہ وہ بالکل اپنے شوہر کو صدقہ دے سکتی ہیں اور انہیں ڈبل اجر و ثواب ہے کہ تو صدقہ و خیرات کا بھی ایک صلہ رحمی کا بھی تو مسئلہ کیا ہے شوہر بیوی کو صدقہ نہیں دے سکتا زکات نہیں دے سکتا صدقہ نہیں دے سکتا کیوں بیوی پہ خرچ کرنا شوہر کی ذمہ داری لیکن بیوی شوہر کو دے سکتی ہے بشرطیے کہ شوہر غریب ہے نہ صرف دے سکتی ہے بلکہ شوہر ہی زیادہ مستحق ہے تو بہرحال عید جیسے اہم موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں کو صدقہ و خیرات کرنے پہ ابھارا کرتے تھے اور حضرات انسان کی جو آخرت ہے آخرت کو بنانے میں نار جہنم سے بچانے میں جنت الفردوس کا حقدار بنانے میں روز حشر کی مشکلات کو آسان کرنے میں صدقے کا جو کردار ہے اللہ اکبر ایک حدیث میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کل امرئ فی ظل صدقته حتی یفصل بین الناس کل جب قیامت قائم ہوگی سور پھونکا جائے گا حشر کی عدالت قائم ہوگی سورج سب کے سروں پر ہوگا پسینے میں مخلوق شرابور ہوگی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب سورج سروں پر ہوگا حشر کی عدالت میں سب پریشان کھڑے ہوں گے اس دن جو سایہ ہوگا ہر انسان کو اس کے صدقے کا سایہ ہوگا جس نے دنیا میں جتنا صدقہ کیا ہوگا اس کا سایہ اتنا گھنا ہوگا اتنا کشادہ ہوگا اتنا وسیع ہوگا اور وہ اسی قدر قیامت کے دن کی چلچلاتی دھوپ میں چین سے امن سے راحت سے رہے گا اب ہمارا اپنا اختیار ہے کہ کتنا صدقہ کر کے روز قیامت کی اس گرمی کے لیے ہم سایہ کا انتظام اس دنیا میں کر لیتے ہیں
یہ کتنی بڑی چیز ہے جانتے ہیں؟ سورہ منافقون ہم پڑھتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ایک سورہ منافقون میں فرمایا وَأَنفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَن يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَىٰ أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَّدَّقَ وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ اللہ نے کہا اے لوگو خرچ کرو، جو کچھ ہم نے تمہیں دے رکھا اس میں سے خرچ کرو، خرچ کرو قبل اس کے کہ موت آئے، اور جب موت آ جائے موت کا فرشتہ اپنے سرانے کھڑے دیکھو تو تب تم کہو گے رب لولا اخرتنی الی اجل قریب، پروردگارا ذرا سی مہلت دے دے، ذرا سا ٹائم دے دے، ایک چانس دے دے مجھے، کیوں دنیا میں پھر سے مجھے لوٹا دے، فاصدق تاکہ جا کے میں صدقہ کر رہا ہوں، وَأَكُمْ مِنَ الصَّالِحِينَ اور میں نیک لوگوں میں سے ہو جاؤں. یہاں غور کرنے کی جو بات ہے وہ کہہ جانتے ہیں اس آیت میں، اللہ کہہ رہا ہے کہ جب موت آ جائے گی اور عالم غیب تمہارے حق میں عالم شہود بن جائے گا، موت کے فرشتوں کو جب تم اپنی آنکھوں سے دیکھنے لگو گے، اس عالم میں ابھی تم باقی ہو لیکن تم اس عالم میں پہنچ چکے ہو کہ موت کے فرشتوں کو تم نے دیکھ لیا ہے، اس وقت کون سا عمل یاد آئے گا بندے کو؟ صدقہ یاد آئے گا. نیکیاں بہت ہیں، اعمال صالحہ بہت ہیں، لیکن نزا کے عالم میں موت کے فرشتے جیسے ہی نظر آتے ہیں، پتہ نہیں یہ دیکھنے والے کو اس عالم میں صدقے کی کیا تاثیر نظر آتی ہے، وہ اللہ سے درخواست کرے گا ایک چانس دے دے، ایک منٹ دے دے، ایک لمحہ دے دے، دنیا میں پھر سے مجھے اپنی نارمل حالت میں لوٹا دے تاکہ صدقہ کر آؤں پروردگارا. نیکیاں بہت ہیں، ان نیکیوں میں سے بندہ یاد کرے گا صرف صدقے کو. یہ ایک آیت کافی ہے یہ سمجھنے کے لیے کہ میرے اور آپ کے سفر آخرت کو آسان سے آسان تر بنانے میں صدقے کا کتنا کردار ہے، میرے اور آپ نے سفر آخرت کو کامیاب سے کامیاب تر بنانے میں صدقے کا کتنا رول ہے. اس لیے محترم بھائیو، بخیلی نہ کرو، جمع کر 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 کے مت رکھو، جمع کرنے سے تمہارا مال محفوظ نہیں ہوتا ہے. مال کی حفاظت کا سب سے بڑا ذریعہ یہ ہے جیسے اللہ نے تم اس کے خزانے تم پہ کھولے ہیں، تم اپنا ہاتھ اور اپنا دل اس کی مخلوق پہ کھولو. مجبوروں کو دو، مظلوموں کی مدد کرو، رشتہ داروں پہ خرچ کرو، پڑوس پڑوس کو دو، یتیموں پہ خرچ کرو، بیواؤں پہ خرچ کرو، غریب کو دو، بھوکے کو کھلاؤ، پیاسے کو پلاؤ، جو برہنہ ہے اسے پہناؤ. یہ ہے جس سے مال محفوظ ہوگا، اور صرف تمہاری زندگی تک نہیں تمہاری آنے والی نسلوں تک محفوظ رہے گا یہ مال. جمع کر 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 کے رکھو گے تو کیا ہوگا جانتے ہیں؟ وہی فرشتے کی جو بددعا ہے، اللہ اولاد میں سے کسی ایسی اولاد کو پیدا کرے گا جو میں نے غریبوں کے حق مار مار کے جو سٹور کر کے رکھا تھا، میرے بچوں میں کوئی ایسا پیدا ہوگا وہ اکیلا میرے ساری زندگی کی جمع کی بھی پونجی کو برباد کر کے چھوڑے گا. اسے کبھی بخیلی مت کرو، اللہ کے راستے میں دینے کی بات آئے تو قدم پیچھے مت ہٹاؤ، اللہ کے راستے میں دو، دل کھول کر دو اور جی بھر کے دو اللہ کے راستے میں. آخرت اور آخرت سے پہلے دنیا میں صدقے کے کرشمے آپ صدقہ کرتے ہیں غریبوں پر، یہ صدقہ دنیا میں آپ کی کتنی مشکلات کو آسان کرتا ہے، ہمارے کتنے مسائل کو حل کرتا ہے، کتنی آفتوں کو ٹالتا ہے، کتنی مصیبتوں کو ہم سے دفع کرتا ہے. پیارے نبی فرماتے ہیں صلوات اللہ وسلم علیہ دعوو مرضاکم بالصدقہ، آپ نے فرمایا ایک حدیث میں دعوو مرضاکم بالصدقہ، اپنے مریضوں اور بیماروں کا علاج صدقے کے ذریعے کرو. امام البانی نے صحیح الجامع میں اس حدیث کو حسن قرار دیا، اپنے بیماروں کا علاج صدقے کے ذریعے کرو. کیا مطلب ہے؟ بیماریوں کی شفا صدقے میں ہے، بیماریوں کا ایک بہترین علاج صدقہ ہے. آپ صدقہ کرو گے اللہ رب العزت آپ کو شفا عطا کرے گا، بس اس کے لیے ایمان چاہیے اور یقین چاہیے. اور اس سلسلے میں اللہ کے جن بندوں نے ایمان و یقین کے ساتھ پیارے نبی کی تعلیم پہ عمل کیا، انہوں نے اپنی زندگی میں صدقے کے حیرت انگیز کرشمے دیکھے. ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی، دیکھو یہ واقعہ
سعودی عرب سے مجلۃ الدعوہ ریاض سے شائع ہوتا تھا اس میں یہ واقعہ جو ہے شائع ہوا تھا اور اس سے سعودی عرب کے ایک اور عالم دین ڈاکٹر عبدالعزیز السدحان انہوں نے بیماری کے حوالے سے کتاب لکھی تھی اخی المریض اس میں انہوں نے اس واقعے کو نقل کیا دمشق کے ایک ڈاکٹر تھے ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی اسی دور کا واقعہ ہے چند سال پہلے کا واقعہ ہے ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی کینسر میں مبتلا ہو گئے وہ خود اپنی جگہ ماہر ڈاکٹر تھے مشہور ڈاکٹر تھے اللہ کی مشیت یہ ہوئی کہ وہ کینسر میں مبتلا ہو گئے ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی کا کہنا ہے کہ میں علاج کراتا گیا معالج جو بھی تھے ڈاکٹر ان کے اپنے دوست تھے ان کے اپنے ساتھی تھے لیکن لکھتے ہیں کہتے ہیں کہ مرض بڑھتا گیا جون جون دوا کی علاج تو ہو رہا تھا لیکن کوئی رزلٹ نہیں مل رہا تھا خاطر خواہ فائدہ نہیں ہو رہا تھا مرض بڑھ رہا تھا وہ کہتے ہیں کہ اس وقت پیارے نبی کی یہ حدیث میرے علم میں آئی دعوو مرضاکم بالصدقہ اپنے بیمار اور مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے کرو ڈاکٹر عیسیٰ مرزوقی لکھتے ہیں یہ حدیث جب میں نے پڑھی مجھے لگا کہ یہ میری بیماری کا علاج ہے یہ حدیث اور اب مجھے یہ ڈاکٹروں کو چھوڑ کر اپنا علاج اس نسخے میں ڈھونڈنا ہے جو نسخہ کے پیارے نبی نے تجویز فرمایا ہے کہ دعو مرضاکم بالصدقہ اپنے بیماروں کا علاج صدقے کے ذریعے کرو وہ لکھتے ہیں میں نے یہ کیا کہ زندگی بھر کی کمائی ہوئی میری ساری دولت زندگی بھر کی کمائی ہوئی میری ساری پونجی بس ضرورت بھر مال میں نے اپنے لیے اپنے بچوں کے لیے باقی رکھا باقی جو ایکسٹرا ہماری ضروریات سے زائد جتنا مال تھا میں نے عزم کر لیا ارادہ کر لیا کہ اب یہ صدقہ کرنا ہے شفا یابی کی نیت سے لکھتے ہیں ایک بیوہ عورت تھی ہمارے ہی شہر میں ایک بیوہ عورت تھی جس کے چھوٹے چھوٹے معصوم بچے تھے یتیم بچے اور عین جوانی میں شوہر کا انتقال ہو گیا تھا وہ بیوہ عورت اپنے معصوم یتیم بچوں کے ساتھ لے کے زندگی میں بہت اسٹرگل کر رہی تھی تو کہتے ہیں میں نے ارادہ کیا کہ یہ ساری دولت صدقے میں اس فیملی کو دے دینی کہتے ہیں ارادہ کیا وہ سارا مال لے گیا اور جا کے میں نے اس بیوہ عورت کو اس کے یتیم بچوں کو صدقے میں یہ سارا مال دے دیا یہ کہہ کر کہ میرے لیے بس دعا کرنا میں ایک مرض میں مبتلا ہوں پیارے نبی کی اس حدیث کے سبب میں آپ کو صدقے میں اپنی زندگی کی کمائی بھی ساری پونجی اور ساری دولت دے رہا ہوں صدقہ کر دیا اللہ اکبر کہتے ہیں صدقے کے بعد جب بھی میں تشخیص کے لیے گیا اور ٹیسٹنگ ہوتی تھی ہر بار کا ریزلٹ گزشتہ بار سے بہتر اور ہوتے ہوتے میں پوری طرح سے شفا یاب ہو گیا میرے اپنے دوست معالج ڈاکٹر جو میرا علاج کر رہے تھے وہ خود حیران تھے کہ اس تیزی کے ساتھ اس سرعت کے ساتھ کیسے میں شفا یاب ہو گیا اور کہتے ہیں میں نے سب کو بتایا کہ میں نے پیارے نبی کی اس تعلیم پہ عمل کیا جو اس میں سمجھنے کی بات کیا ہے ایک تو صدقہ ہے اور دوسرا مسئلہ جتنا بڑا ہے پرابلم جتنا بڑا ہے صدقے کی مقدار بھی اتنی عظیم ہے ایسا نہیں کہ 5,000 صدقہ کر کے بس کر دیے 10,000 دیکھو اللہ پر ایمان و یقین اور توکل کے ساتھ ان کے سامنے زندگی کا کتنا بڑا چیلنج تھا اور انہوں نے سارا مال صدقہ کر دیا اور شفا یاب ہو گئے شفا یاب ہو کر یہ واقعہ انہوں نے خود مجلۃ الدعوی الریاض میں لکھا میرے بھائی ہم اپنے اطراف اپنے ارد گرد اپنے ملنے جلنے والوں میں ڈھونڈے ایسے لوگ جن کے ساتھ ایسے کرشمے ہوئے ہیں صدقے کی بدولت ایک تاجر نے اپنا واقعہ مجھے بیان کیا میرے ان کے درمیان کوئی واسطہ اور کوئی راوی بھی نہیں ہے اپنا واقعہ وہ کہتے ہیں کہ میں بلڈ کینسر میں مبتلا ہوا دلی میں میرا علاج چل رہا تھا ایمس میں لیکن وہاں بھی وہی بات کہ علاج کا کوئی خاطر خواہ فائدہ مجھے دکھ نہیں رہا تھا وہ کہتے ہیں کہ اس دوران کسی نے مجھے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث بتائی دعو مرضاکم بالصدقہ کہ اپنے بیماروں اور مریضوں کا علاج صدقے کے ذریعے کرو تو انہوں نے کہا کہ مولانا صاحب میں نے دو کام کیے صدقے کے لیے میں نے دو کام کیے بلڈ کینسر ہوا تھا ان کو کہا میں نے پہلا کام یہ کیا کہ ہمارے علاقے میں ایک مدرسہ تھا جس میں غریب اور یتیم بچے پڑھتے تھے سب 2.5 لاکھ روپے صدقہ کیے میں نے اس مدرسے کو
اور دوسرا کام میں نے یہ کیا کہ ہمارے پڑوس میں ایک غریب بوڑھا نابینا رہتا تھا. دیکھو نابینا شخص, غریب شخص اور بوڑھا شخص. میں نے اس غریب نابینا بوڑھے شخص سے کہا کہ آپ میرے ساتھ عمرے کے سفر پہ چلنا, آپ کے سارے اخراجات میں برداشت کروں گا. وہ غریب انسان اس بڑھاپے میں عمرے کی سعادت کی بات سن کے اتنا خوش ہوا, اتنا خوش ہوا, وہ میرے ساتھ خوشی خوشی چلنے کے لیے تیار ہوا. اور میں نے اس سے مقصد بھی بتایا کہ دیکھو آپ کو میں عمرے کے سفر پہ لے جا رہا ہوں, مقصد یہ ہے کہ میں ایک مرض میں مبتلا ہوں, تم بھی میرے لیے اللہ سے رو رو کے دعا کرنا. کہتے ہیں اپنے ساتھ میں اس غریب بوڑھے نابینا انسان کو عمرے پہ لے گیا. پورا سفر ہوا, عمرہ ہوا, اس نے عمرے کے دوران طواف کے دوران میرے حق میں گری و زاری کرتے ہوئے رو رو کے اللہ سے دعائیں کی. میں نے بھی اللہ رب العزت سے خوب مانگا. کہتے ہیں جب عمرے کے سفر سے ہم لوٹے اس کے بعد میری طبیعت تیزی سے سنبھلنے لگی, تیزی سے سنبھلنے لگی. اور جب بھی ٹیسٹنگ کے لیے جاتا تھا رزلٹ پہلے سے بہتر آتا گیا, پہلے سے بہتر آ گیا, یہاں تک کہ میں پوری طرح سے کیور ہو گیا. اور جس وقت انہوں نے یہ واقعہ مجھے بیان کیا کہہ رہے تھے کہ مولانا صاحب پوری طرح سے شفا یاب ہوئے 12 سال ہو چکے ہیں, 12 سال ہو چکے ہیں. دیکھو میں آپ کے سامنے پوری تندرستی کے ساتھ جی رہا ہوں. حضرات ایمان چاہیے بس, یقین چاہیے بس, دعوی و صدقے کے کرشمے حیرت انگیز ہوتے ہیں. لیکن یہ کرشمے وہی لوگ دیکھیں گے جو مال کی محبت کو دل میں جگانے دیتے ہوں, جن کا مال دل میں نہیں ہاتھ میں رہتا ہو, جیب میں رہتا ہو, اور کسی کا حق وہ نہ مارتے ہوں. واجبی زکات ہو, نفلی صدقات ہو, رشتہ داروں کے حقوق ہو, کسی بھی مستحق شخص کو خالی ہاتھ نہ لوٹاتے ہو. ایمان و یقین کے ساتھ محترم بھائیو صدقہ کرو گے اس کے حیرت انگیز کرشمے پاؤ گے. کتاب و سنت میں آپ قرآن مجید ترجمے سے پڑھتے جاؤ, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث پڑھتے جاؤ, آپ دیکھیں گے کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید میں کس کس انداز میں, کس کس اسلوب میں ہم سب کو صدقہ کرنے کی تعلیم دی ہے, ترغیب دی ہے. مگر مسئلہ یہ انسان مال کی محبت میں بہت شدید واقع ہوا ہے. اللہ نے وتحبون المال حبا جما وانه لحب الخير لشديد, مال کی محبت میں انسان بڑا شدید واقع ہوا ہے اور یہ محبت ہمیں نفلی صدقات کرنے سے روکتی ہے, رشتہ داروں کو دینے سے روکتی ہے, بچتا اوقات واجبی زکات بھی صحیح طریقے سے پوری طرح سے نکالنے میں رکاوٹ بنتی ہے. یہ اچھی بات نہیں ہے. زندگی میں مال کماؤ, شریعت نے کبھی مال کمانے سے روکا نہیں ہے. خوب کماؤ, خوب کماؤ, لیکن جو خرچ کرنے کے راستے شریعت نے بتائیں ان راستوں میں مال کو خرچ کرنا بھی چاہیے, ان راستوں میں مال خرچ ہونا بھی چاہیے. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی مجھ کہنے والے کو, آپ سبھی سننے والوں کو اپنے ان بندوں میں سے بنائیں جو زیادہ سے زیادہ صدقہ و خیرات کرتے ہوں, جو زیادہ سے زیادہ غریب پرور ہوتے ہوں, جو واجبی زکات کے ساتھ ساتھ سال بھر اللہ کے ہر مستحق بندے کو دیتے ہوں. اللہ ہمیں بخیلی سے اور بخیلی کے شر سے اللہ ہم سب کو محفوظ رکھے, اللہم آمین. حضرات خطبے کے اختتام پر اللہ کا شکر ہے کہ ہم سب ماہ شعبان میں داخل ہو چکے ہیں. ماہ شعبان شروع ہو چکا, ماہ شعبان میں ہم داخل ہو چکے, اب بس ہم میں اور ماہ رمضان میں بس سمجھیے کہ 28-29 دن کا فاصلہ ہے. دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو ایک اور مرتبہ ہماری زندگی میں رمضان کی سعادت دکھائے. اللہ تعالی ہم سب کو صحت و تندرستی اور ایمان و عافیت کے ساتھ رمضان تک پہنچائے, اور اس ماہ رمضان کا ایمان اور جذبہ عمل کے ساتھ اللہ تعالی ہم سب کو استقبال کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور اللہ کرے کہ آنے والا یہ ماہ رمضان ہماری اور آپ کی زندگیوں کے لیے ایک انقلابی رمضان ثابت ہو, اللہم آمین. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا, ماہ شعبان کو آپ کیسے گزارا کرتے تھے؟ رمضان یہ فرض روزوں کا مہینہ, لیکن رمضان سے پہلے جو شعبان کا مہینہ ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور آپ کی سیرت بتاتی ہے کہ ماہ شعبان میں آپ بکثرت نفل روزے رکھا کرتے تھے. ام المومنین
العالمين عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ ایک حدیث میں فرماتی ہیں کہ رمضان تو پورا مہینہ روزہ رکھتے تھے اور رمضان کے بعد اگر کسی مہینے میں زیادہ سے زیادہ نفل روزے رکھتے ہوئے میں نے آپ کو دیکھا ہے وہ شعبان کا مہینہ تھا تو اس مہینے میں نفل روزوں کا خاص اہتمام کیجئے اور وہ جو حدیث آتی ہے کہ 15 شعبان کے بعد روزہ نہیں رکھنا چاہیے یہ ان لوگوں کے لیے جو نفل روزے رکھنے کی جن کو عادت نہیں ہے ان کے لیے کہ کہیں وہ رمضان سے پہلے کمزور نہ پڑ جائیں جو لوگ پہلے سے نفل روزے رکھنے کے عادی ہیں ان کو اجازت ہے وہ 15 شعبان کے بعد بھی شعبان کے آخر تک بھی وہ نفل روزے رکھ سکتے ہیں اس لیے اس ماہ مبارک میں کثرت سے نفل روزوں کا اہتمام کریں رب العزت مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو اس ماہ مبارک کی بھی اس ماہ مبارک کا بھی لحاظ رکھ کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوے کے مطابق بکثرت نفل روزے اور بکثرت اللہ کی عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہم آمین بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم